Imran Khan will address the public on 25 matches on the Manaar, Pakistan. For real freedom. Because human rights are currently being violated in Pakistan, civil martial law is in the name of democracy in Pakistan. Imran Khan's life is in serious danger, but 80% of Pakistan's population and Imran Khan are fighting for real independence. Journalism is being forced to participate fully in this public meeting on Manaar, Pakistan. Overseas Pakistani. Put the big screen and attend this gathering all over the world. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाह तेरी इबादत करता हूँ, तेरे से मदद मांगता हूँ। मेरे पाकिस्तानियों, आज मैं आपसे जो बात करना चाहता हूँ वो जो मैंने आज से 11 महीने पहले अपनी कैंपेन शुरू की थी हकीकी आज़ादी की। मैं फिर से आपको और मैं खास तौर पे अपने नौजवानों को ये बताना चाहता हूं कि देखिए हकीकी आज़ादी होती क्या है। मैं काफी आपको समझा चुका हूं, क्योंकि एक मुल्क का लीडर एक बाप की तरह होता है। उसका काम ये नहीं होता कि वोट्स लेके इलेक्शन आना, उसका काम होता है अपनी कौम की तरबियत करना। तो मेरा एक तजर्बा है, 70 साल मेरी उम्र है, सारी दुनिया में फिर चुका हूं। मैंने जिस सिस्टम को हमने फॉलो किया हुआ है, जो बरतानिया का वेस्टमिंस्टर मॉडल ऑफ डेमोक्रेसी, वो मैंने बड़े करीब से देखा हुआ है, क्योंकि मेरी बड़ी जिंदगी गुजरी क्रिकेट खेलने की वजह से इंग्लैंड के अंदर। और मैंने पढ़ा भी पॉलिटिक्स था और पॉलिटिकल हिस्ट्री मेरा सब्जेक्ट भी था। तो मैं सिर्फ आपको ये बताना चाहता हूं कि मैंने सारी दुनिया के सिस्टम्स देख के जब अपनी तहरीक शुरू की थी, आज से अब तकरीबन 27 साल अगले साल हो जाएंगे, उसका मैंने नाम रखा था इंसाफ की तहरीक। इंसाफ की तहरीक वो है जिसको कहते हैं रूल ऑफ लॉ, कानून की हुक्मरानी। और मैंने इसलिए शुरू की थी कि मेरा सारी दुनिया का तजर्बा ये था कि पाकिस्तान का मसला ही सिर्फ एक है, हमारे इंसाफ नहीं है, हमारे कानून की हुक्मरानी नहीं है। हमारा मुसलसल इस मुल्क में एक तबका है जो कानून के ऊपर बैठ जाता है, जो कहता है हम कानून से ऊपर हैं। मार्शल लॉ लगाते हैं तो सारा आइन खत्म हो जाता है। पिछले 60 साल में आधा भाग मार्शल लॉ रहे हैं। उसके बाद जब ये दोनों आए, ये दो खानदान आए, इन्होंने जब लूटना शुरू किया तो इन्होंने एक चीज कही कि सबको पकड़ लो लेकिन हमें ना पकड़ो, क्योंकि हम कानून के ऊपर हैं। अभी भी वो जो बाहर भागा हुआ है मुल्क से झूठ बोल के, उसकी बेटी जिधर फिर रही है, वो क्या कहती फिर रही है, किसी की जुर्रत कैसे बढ़ रही कि हमारे खिलाफ केस कर दिया और मेरे बाप को ये कर दिया। वो ये नहीं कहती कि क्या उसने कानून तोड़ा या नहीं। वो ये नहीं बताती कि अरबों रुपए की प्रॉपर्टीज बाहर जो इस लंदन में उनके पास है, उनके बेटों के पास है, वो पैसा आया किधर से, उसकी बात नहीं करती। वो तो जब पता नहीं था पैनामा में कि क्या इंकशाफ हो जाना है, तो 2 साल पहले तो मेरी लंदन तो छोड़ो, पाकिस्तान में भी कोई प्रॉपर्टी नहीं है। कभी ये बात नहीं करते कि इनका क्या, इन्होंने इस मुल्क से नाजायज तरीके से मनी लॉन्ड्रिंग करके पैसा बाहर भेजा, उसके ऊपर बात नहीं करते। सो वो क्यों नहीं करते? क्योंकि यहां आदत पड़ गई है पिछले 60 साल में कि अगर मैं ताकतवर हूं तो मैं कानून के ऊपर हूं, मुझे किसी की जरूरत है पकड़ने की। तो इसीलिए मैंने अपनी पार्टी बनाई थी। आज से जिस तरह मैंने कहा, अब तकरीबन 25 अप्रैल को 27 साल हो जाएंगे। तो जो पाकिस्तान में हो रहा है, मैं सिर्फ आपको समझाना चाहता हूं कि जिस मुल्क के अंदर कानून की हुक्मरानी होती है वहां ऐसी चीजें नहीं हो सकती, क्योंकि कानून सबसे ऊपर होता है, कोई कानून नहीं तोड़ सकता।
طاقتور کو یہ اجازت نہیں دیتا اس ملک کا قانون کہ آپ فیصلہ کریں کہ جی آپ ایک دم آئین توڑ دیں. کسی بھی اس ملک جدھر آج خوشحالی ہے, جدھر ہمارے لوگ مر کے ویزے لے کے یا کوشش کر کے پیسہ خرچ کر کے باہر جاتے ہیں, وہ کیوں جاتے ہیں؟ کیونکہ وہ خوشحال ملک ہے. وہ خوشحال اس لیے ہے کہ وہاں انصاف ہے, وہ قانون کی حکمرانی ہے. میں نے اپنے لوگوں کو جب سے میں وزیر اعظم بنا, میں نے یہی سمجھانے کی کوشش کی کہ مدینہ کی ریاست میں میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قانون کی حکمرانی, عدل اور انصاف قائم کر کے ان کو دنیا کی امامت کروائی. جو بنیاد رکھی تھی ریاست کی وہ عدل و انصاف پہ رکھی تھی. غربت تھی, پیسہ نہیں تھا, برے حالات تھے, مہاجر آئے ہوئے تھے جن کے پاس سب کچھ چھوڑ کے آ گئے تھے. ادھر اس معاشرے کے اندر انہوں نے سب سے پہلے قانون انصاف قائم کیا, اور بعد میں خوشحالی آئی, اور بعد میں وہ ایک عظیم قوم بنے. تو جو قانون کی حکمرانی ہے یا جو انصاف ہے وہ کرتا کیا ہے؟ وہ انسان کو آزاد کر دیتا ہے, اور آزاد انسان کی پرواز اوپر ہوتی ہے. تو یہ یاد رکھیں کہ جو حقیقی آزادی ہے, ایک تو انگریزوں سے ہم نے آزادی لی, ابھی 23 مارچ گزرا ہے کل. 23 مارچ میں کیا ہوا کہ بہت بڑا ایک خواب, ایک ریزولوشن پاس ہوئی یہی مینار پاکستان میں, جس کو پہلے منٹو پاک کہتے تھے, کہ ہم نے ایک مسلمانوں کے لیے ایک ایسی ریاست بنانی ہے جو ان اصولوں کے اوپر کھڑی ہوگی جس کے اوپر پہلی مسلمانوں کی ریاست مدینہ میں قائم کی گئی تھی. اور سب سے پہلے جو قائد اعظم ہمارے لیڈر تھے وہ سب سے بڑے کانسٹیٹیوشنسٹ تھے, وکیل تھے, قانون کی بات کرتے تھے. تو آج میں صرف آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جو پاکستان میں ہو رہا ہے, ہمارے سارے مسئلے اس لیے ہیں کہ طاقتور اس ملک کے قانون کو نہیں مانتا, وہ اپنے آپ کو قانون سے اوپر سمجھتا ہے, اور اس کی وجہ سے ہم آزاد نہیں ہیں, ہم غلام قوم ہیں. آزاد قوموں کے اندر کبھی بھی کوئی آئین توڑ نہیں سکتا. پاکستان کا آئین, پاکستان کے 5 سپریم کورٹ کے ججز واضح طور پہ کہتے ہیں کہ 90 دن میں الیکشن ہونا ہے, کیونکہ یہ آئین کہتا ہے. سپریم کورٹ کا کام ہوتا ہے آئین کو امپلیمنٹ کرنا. وہ اناؤنس کرتے ہیں, الیکشن اناؤنس ہو جاتا ہے 30 اپریل کا, کل بیٹھ کے فیصلہ ہوتا ہے. الیکشن کمیشن کہتی ہے کہ نہیں جی ہم نے تو, ہمارے پاس پتہ نہیں پیسے نہیں ہیں یا پتہ نہیں سیکیورٹی نہیں ہے, اور ہم 8 اکتوبر پہ چلے گئے. تو یہ آزاد قوموں میں یہ ایسا نہیں ہو سکتا. میں جو آپ کے پاس آج یہ بات کرنے آیا ہوں, میں آپ کو سمجھانے آیا ہوں, یہ ہوتا ہے جب قوم غلام ہوتی ہے. کیونکہ جس ملک پہ آئین نہیں ہوتا اور قانون نہیں ہوتا, وہ ملک غلام بن جاتا ہے. اپنے ہوتے ہوئے ہاں ہیں پاکستانی اوپر, لیکن ہم غلام ہیں, ہم آزاد نہیں ہیں. اور یہی رکاوٹ بنی ہوئی ہے ہماری پرواز میں. ہم آج بیکاریوں کی طرح پیسے مانگ رہے ہیں دنیا سے, دنیا میں ذلیل ہو رہے ہیں. آج ذرا دیکھیں کہ حالات کیا ہیں اس ملک کے, کہ 11 مہینے سے جب سے حکومت آئی ہے امپورٹڈ, جو ہمارے اوپر مسلط کی گئی ہے, آج 6 اب تک لوگ آٹے کی لائنوں کے اندر کھڑے مر گئے. آج یہ حال ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں وہ مہنگائی آئی ہے, اور یہ سارے ان کی پہلے سٹیٹمنٹس دیکھیں, ایک ہی چیز یہ کہتے تھے کہ جی عمران خان نے بڑی مہنگائی کر دی. آج پاکستان کی تاریخ کی سب سے زیادہ مہنگائی ہے, جس کو SPI کہتے ہیں, جو سینسٹیو پرائس انڈیکس ہے. اس کا مطلب کیا ہے کہ جو کھانے پینے کی چیزیں ہیں جو سینسٹیو ہے, جس پہ ایک گھر میں خواتین جانتی ہے کہ جو کچن کے لیے انہوں نے چیزیں خریدنی ہیں, آٹا, یہ سارے آج 47% پہ پہنچ گیا ہے. 47% پہ SPI پہنچ گیا, یعنی پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ مہنگائی ہے. جب ہمارا ملک بھی ٹوٹا, جب یہاں زلزلے آئے, یہاں سب کچھ ہوا, یہاں ہر کچھ ہوا, لیکن اس طرح کی مہنگائی نہیں آئی. ہمارے دور میں کورونا آیا, ساری دنیا کے اندر مہنگائی تھی, اس طرح کی مہنگائی پاکستان میں کبھی بھی نہیں آئی. اور آج جو آٹا, جو بنیادی ضروریات ہے ہر گھر کی, آٹا جو ہمارے وقت پہ 55 روپے کلو پہ تھا, آج کنٹرول ریٹ پہ 115 پہ ہے.
اور بازار میں مل رہا ہے 155 روپے پہ. کون سی قیامت آ گئی کہ اتنے 11 مہینے میں آٹا آسمانوں پہ پہنچ گیا؟ تو یہ کس کو افیکٹ کرے گا؟ یہ عام لوگوں کو افیکٹ کرے گا. تو یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ اس لیے ہو رہا ہے کہ ہمارے ملک کے اندر انصاف نہیں ہے. جو بھی بڑا چوری کرے، جو بڑا ڈاکہ مارے، اس کو NRO مل جاتا ہے. یا بڑے بڑے کارٹلز بنے ہوئے ہیں، مل کے قیمتیں اوپر کر کے پیسہ بنا دیتے ہیں، ان کو پکڑ نہیں سکتا ہمارا قانون. ساری عوام غلام بنی ہوئی ہے تھوڑے سے طبقے کی، جو جب چاہے جو مرضی کر دے. تو میں سب سے پہلے تو یہ جو آئین کے اوپر آتا ہوں کہ جو انہوں نے آئین کے اوپر واردات کی ہے کہ جی ہم 8 اکتوبر پہ چلا گیا الیکشن. مجھے یہ بتائیں کہ کون آج گارنٹی کرے گا کہ 8 اکتوبر کو الیکشن ہوگا یا نہیں ہوگا؟ جب یہ وجہ دے دی کہ جی آج پتہ نہیں پیسے نہیں ہے یا جو بھی ہے، سیکیورٹی، کوئی بھی بہانہ تو کوئی بھی مار سکتے ہیں، تو کیا گارنٹی ہے کہ 8 اکتوبر کو یہ نہیں ہوگا؟ کون بتائے گا کہ کون فیصلہ کرے گا کہ جی اب الیکشن کروانے کا ماحول ٹھیک ہو گیا؟ یہ کون فیصلہ کرے گا؟ جو ہم یہ اب اس کے اوپر میں اپنی ساری لیگل کمیونٹی کو آج کہہ رہا ہوں، میں اپنے سارے وکلا کو کہہ رہا ہوں، میں اپنے سارے ججز صاحبان کو بڑے ریسپیکٹ فلی کہہ رہا ہوں کہ یہ ہے وہ ڈیفائننگ مومنٹ پاکستان کی تاریخ کا. اگر اس وقت ہم نے یہ آئین کا قتل ہونے دیا، یہ رکنا نہیں ہے پھر کہیں. سب کو یاد ہونا چاہیے کہ ایک دفعہ کہا تھا میں 90 دن میں الیکشن کروا دوں گا، اور اس کے بعد 11 سال تک ایک آمریت کے ملک اس پہ پڑا رہا تھا. تو آج بھی اگر ہم یہاں سے ہٹتے ہیں، یہ پھر رکنے نہیں لگی بات. اور میں ساری قوم کو آج کہہ رہا ہوں، آزاد قوم وہ ہوتی ہے جدھر قانون کی حکمرانی ہوتی ہے، رول آف لا ہوتا ہے. جس ملک میں رول آف لا نہیں ہے، وہاں طاقتور کمزور کے اوپر حاوی ہو جاتا ہے. کسی بھی، اب میں آپ کو مثال دیتا ہوں، دیکھیں اپنے آپ کے رشتہ دار ہوں گے، برطانیہ میں رہتے ہیں، امریکہ میں رہتے ہیں، یورپ میں رہتے ہیں. کبھی ان سے پوچھیں کہ کیا وہاں انہوں نے کبھی قبضہ گروپ کا نام سنا ہے؟ کبھی کسی کی پراپرٹی کے اوپر قبضہ ہوا ہے؟ کسی طاقتور نے کیا؟ نہیں کر سکتا، کیونکہ قانون کا مطلب ہوتا ہے کمزور کو طاقتور سے اس کی حفاظت کرنا، اس کو تحفظ دینا. اس کو کہتے ہیں انصاف. جب حضرت عمر، حضرت ابو بکر، حضرت علی، ان کی پہلی سٹیٹمنٹ دیکھ لیں، جب وہ خلیفہ بنے پہلی سٹیٹمنٹ کیا تھی کہ کمزور اور طاقتور کو میں قانون کے سامنے ایک برابر کروں گا، یعنی انصاف قائم کروں گا. یہ بنیادی ضرورت ہوتی ہے قوم کی. انصاف ہی قوموں کو آزاد کرتا ہے. ان اربوں کو جنہوں نے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک قوم بنایا تھا، ایک قبیلوں کو ملا کے قوم بنایا تھا جس نے دنیا کی امامت کی تھی، اس کی بنیاد انصاف پہ رکھی گئی تھی، رول آف لا پہ. آج یہ جو سارے ملک خوشحال ہیں، یہ سارے رول آف لا ہے. تو جب آپ کے ملک میں رول آف لا نہیں ہے، لوگ آزاد نہیں ہیں. سب سے پہلے تو میں یہ بتا دوں کہ قبضہ گروپ ہے. اس کے بعد دیکھیں، کبھی سنا ہے کہ برطانیہ کے اندر یا یورپ کے اندر کسی کو NRO دیا گیا ہو؟ کسی نے پبلک کا پیسہ چوری کیا اس کو NRO ملا ہو؟ کبھی سنا ہے؟ کبھی سنا ہے کہ جو آج تحریک انصاف کے ساتھ ہو رہا ہے؟ رات کو پولیس ہمارے لوگوں کے گھروں میں گھستی ہے. پہلے انہوں نے 25 میں کو یہ کیا، رات کے 2-2, 3-3 بجے لوگوں کے گھروں میں گھسے، وہاں لوگوں کو اٹھا کے لے گئے. وہاں عورتیں تھیں، ان کو ذلیل کیا، گالیاں نکالی پولیس نے. اب پھر وہی ہو رہا ہے. اب تک 1000 تحریک انصاف کے کارکنوں کو انہوں نے پکڑ لیا، چھاپے مارے ہیں. ابھی ملتان کے اندر وہ بیچارے افطاری پہ بیٹھے ہوئے تھے لوگ، پولیس نے افطاری پہ جا کے اٹھا کے لے گئے لوگوں کو. حسان نیازی میرا بھانجا ہے، باہر سے پڑھ کے آیا ہوا ہے، بڑی خواب دیکھتا ہے کہ پاکستان کے لیے وہ محنت کرنا چاہتا ہے، جان مارنا چاہتا ہے. اس کو جا کے پہلے تو اس کے پاس بیل تھی، اس کو اٹھا ہی نہیں سکتے تھے، اس کو پہلے اٹھایا، پھر اس کے اوپر کوئی انہوں نے دفعہ لگائی، کوئی FIR فیک لگا دی، کوئی پوچھنے والا نہیں. کسی مہذب معاشرے میں ایسے نہیں ہوتا. پھر اس کو انہوں نے جا کے ہیوملیٹ کرنے کی کوشش کی، ذلیل کرنے کی کوشش کی.
वही कपड़े उतारने का शौक है इनको कि किसी तरह उसको जलील करें, उसको मारें, मारा मुरा। मैं हसन न्याजी और सारे अपने लोगों को बताना चाहता हूं, देखिए हमारा ईमान का हिस्सा है कि इज्जत और ज़िल्लत अल्लाह के हाथ में है। जब ये लोग ऐसे करते हैं, ये आपको जलील नहीं करते। ये जो जालिम, जब ये बुज़दिल लोग जेलों के अंदर जब लोगों को मारते हैं और ये टॉर्चर करते हैं, ये अपने आप को जलील करते हैं। इनकी जिंदगी में जिल्लत लिखी हुई है, इनको इधर और आखिरत में इनको पूरी सजा मिलेगी इसकी। अंग्रेज के जमाने में जब हम गुलाम थे अंग्रेज के, कभी पॉलिटिकल प्रिजनर्स को इस तरह टॉर्चर नहीं करते थे जो शहबाज गिल से किया, जो आजम स्वाति से किया, नंगा करके उनको, जो मीडिया के लोगों से किया, जो जमील फारूकी से किया, जो हमारे सोशल मीडिया के लोगों को पकड़ के नंगा करके मारना। ये कोई महज़ब माशरे में ऐसे नहीं होता। आजाद मुल्कों के अंदर ये नहीं होता। ये सिर्फ गुलामों के साथ करते हैं। अगर अमेरिका ने कभी किया भी था टॉर्चर, तो वो दूसरे मुल्कों में जाके करते थे। अपने मुल्क के कानून उनको इजाजत नहीं देते थे। ग्वांटानामो इसलिए बनाया कि वो अपने मुल्क से बाहर था, तो उधर जाके उनसे वो चीजें करते थे जो अपने मुल्क के कानून उनको इजाजत नहीं देते थे। पराये लोगों से भी, फॉरेनर्स को भी इजाजत नहीं देते कि अपने मुल्क में उनको टॉर्चर करें। हमारे अपने मुल्क में जो पॉलिटिकल प्रेजेंस है और जिस तरह का उनको रवैया रखा हुआ है, यानी मैं कभी अपनी जिंदगी में नहीं सोचता था कि हमारी रियासत इतनी नीचे गिर सकती है। अजहर बुशवानी नौजवान है, वो सोशल मीडिया का, उसको उठा लिया, अभी तक नहीं पता किधर है वो। उसके माँ बाप के मुझे मैसेज, उसके भाई बेचारे मुझे मिलने आए, गायब कर दिया उसको। क्या उसका कसूर है? खौफ फैलाने के लिए कि यहां रियासत ऐसी है कि आपको कुछ भी कर सकती है, ताकि सब डर के घर में डर के रहे सारे। शाहिद हुसैन इंग्लैंड में कामयाब बिजनेसमैन, एक पाकिस्तान की दर्द रखता हुआ कि मैं मुल्क के लिए कुछ करना चाहता हूं, वो यहां काम कर रहा था, उसको कल उठा के गायब कर दिया, पता ही नहीं वो किधर है। 1000 कारकुन हमारा इस वक्त जेलों में, उसमें से एक नौजवान है फहद, वो स्पेशल चाइल्ड है। वो जिले शाह की तरह वो भी एक, क्या उसे हम कहें, दरवेश है वो यानी स्पेशल चाइल्ड है। वो मलंग है। उसकी बहनों की मैसेजेस आ रही है कि जी वो 14 से उसको गायब किया हुआ उठा के। यहाँ 14 ये जो पूरा किला ज़बान पाक का किला फतह करने के लिए जो 3 तरफ से हमला हुआ था, उसको उठा के ले गए। किसी पाकिस्तानियों, किसी आजाद माशरे में ऐसे नहीं होता। ये मकबूजा कश्मीर में कर रहे हैं ऐसे। जो यहां हो रहा है मकबूजा कश्मीर के अंदर, इसी तरह लोगों को उठा रहे हैं वहां। जो हम हर रोज मजम्मत करते हैं और हम कश्मीरियों के साथ इजहार यकजहती करते हैं, इसलिए कि उनसे ये जुल्म हो रहा है, फलस्तीनियों से ये होता है, ये हमारे से हो रहा है यहां। और ऐसा हो रहा है, ऐसा खौफ फैलाने के लिए कि सब डर जाएं। आमिर मुगल हमारा कारकुन उधर इस्लामाबाद का, वो नहीं था घर में, उसके बच्चे को 11 साल के बच्चे को उठा के ले गए। कौन से मुल्क में ये होता है? मैं फिर से पूछता हूं कि कौन से मुल्क में ये होता है? मैं आज अपनी अदलिया को भी कहना चाहता हूं, मैं फिर अपनी लीगल कम्युनिटी को कहना चाहता हूं, आपके ऊपर अल्लाह ने बहुत बड़ी जिम्मेदारी डाली है, क्योंकि आपका काम है हमारे ह्यूमन राइट्स को प्रोटेक्ट करना। और उसके बाद मैं अपने घर का मैं आखिर में आता हूं, इसलिए कि अदालत में मैंने आज जज साहब को अदालत में बताया, मैंने कहा आपने कहा था कि मेरे घर अगर कोई सर्च वारंट लेने आएगा तो वो आपने तय किया कि एक उनका कोई एसपी पुलिस था और एक हमारा आदमी, और वो इकट्ठे सर्च करेंगे। हमने कहा बिस्मिल्लाह। 40 लोगों ने दरवाजा तोड़ के मेरे घर घुसाए। और तब जब मैं ये बता चुका हूं, मैं वहां इस्लामाबाद था पेशी के लिए, मेरी बीवी अकेली, दीनदार खातून जो दुनिया में जिनका वास्ता नहीं है, अपनी जिंदगी गुजारती है, वो अकेली यहां से दरवाजा तोड़ के अंदर घुसे। 40-50 पुलिस वाले कुछ छतों पे चढ़ के, यहां बेचारे जो लोग मिले कुछ 4-5, जरा देखें वो बेचारे
मुलाजिम उनको मार मार के उनकी चीखों की आवाजें आ रही है, किसी का बाजू तोड़ दिया पकड़ के, एक को बेहोश करके वह नाली में फेंक के चले गए। यानी इंसान तो छोड़े, दरिंदे भी ये नहीं करते। और किस कानून के तहत किया? जब अदालत ने बताया हुआ था कि आप जा ही नहीं सकते सर्च वारंट के बगैर, और सर्च वारंट में बताया कि क्या होगा, 2 लोग सिर्फ आएंगे या 40-50 लोग जो पुलिस वालों ने किया, लूट के ले गए, जो चीजें मिली ले गए। वो बेचारे सर्वेंट नौकरों की जो मुलाजिमों की जो जगह थी वहां चले गए, उनकी चीजें लूट के ले गए। सोशल मीडिया का लड़का था, वो अपने कैमरे वो लूट के लेके चले गए। ये हो रहा है इस मुल्क में। ये आजाद मुल्क में नहीं हो सकता। ये गुलामों को ऐसे होता है जिनका भेड़ बकरी, हमारे कोई राइट्स ही नहीं है। और उसके बाद मैंने ये भी कहा कि मुझे पता कैसे चला कि यहां एक वारदात होने वाली थी। पहले तो मुझे जुडिशल कॉम्प्लेक्स के अंदर मारने की पूरा प्लान बना हुआ था। हमारे वकील जो अंदर गए, जो थोड़े से लोग थे, उन्होंने वहां बताया कि माहौल ही कुछ और था। वो नामालूम लोगों ने कमरे रखे हुए थे। उसके बाद सीटीडी के कपड़ों के अंदर नामालूम लोगों ने उनके कपड़े पहने हुए थे। वहां रेंजर्स, वहां पुलिस, और वहां ये हालात थे कि जो हमारे जिन लोगों के नाम लिखे हुए थे कि जिन्होंने वहां मुझे रिप्रेजेंट 10 लोगों ने जाना था, उनमें से शिबली फराज को मारा उन्होंने। वो बेचारे उसके अभी तक उसकी हड्डी तोड़ दी है, क्रैक कर दिया हिप। शिबली फराज को वो जाके हॉस्पिटल चला गया। हमारा जो उमर सुल्तान था, नाम दिया हुआ है, उसको मारा, उसका मुंह के ऊपर नाक, उसकी हड्डी तोड़ दी। कुछ भी नहीं हुआ। अंदर ये हालात थे। मैं नीचे 40 मिनट इंतजार कर रहा हूं, ऊपर से पत्थर मार रही है पुलिस, इश्तियाल दे रही है लोगों को, टेयर गैस कर रही है। मैं वहां इंतजार कर रहा हूं अपनी पेशी के लिए। अंदर घुसता हूं तो वो और ही माहौल था। तो प्लान बना हुआ था मुझे मारने का। मुझे कैसे पता है? मुझे कैसे पता है? क्योंकि मुझे पुलिस ऑफिसर्स ने बताया क्या प्लान बना हुआ था। वो खुद हैरान थे। इस्लामाबाद का आईजी उसमें शामिल था, उसको पता था, और नामालूम अफरादों को पता था। उन्होंने मुझे वहां कत्ल करना था। अल्लाह ने बचाया। कैसे हम वहां, अगर वो जो हालात थे वो ऐसे थे कि वहां अंदर घुस ही नहीं सकता था, तो हम वापस आ गए। फिर यहां मुझे कैसे पता चला कि इधर प्लान किया हुआ था? मुझे ऐसे पता चला कि मुझे फिर पुलिस के अंदर से लोगों ने बताया, सीनियर्स ने बताया कि यहां प्लान बनाओ। और यहां आईजी पंजाब इसमें पूरा शामिल था, आईजी इस्लामाबाद और नामालूम अफराद। इन्होंने मिल के यहां ऑपरेशन करना था। 1000 रेंजर को इन्होंने तैयार किया हुआ है कि जब भी वो फैसला करेंगे तो जनाब किले में फतह करेंगे और फिर मुझे यहां कत्ल करने का प्लान है। मुझे पुलिस वालों से, मैं फिर से कह रहा हूं, ये पुलिस इस वक्त डरी हुई है, क्यों? नाम तो उनका पड़ जाना है, नामालूम अफराद का तो नाम आना ही नहीं है। तो उन्होंने, पुलिस वालों ने मुझे आके कहा कि खान साहब यहां से चले जाएं। कोई कहता जी आजाद कश्मीर में आपकी गवर्नमेंट है, उधर चले जाएं। कोई मुझे कहता कि आपकी गिलगित बल्तिस्तान में गवर्नमेंट है, उधर चले जाएं। वो खौफजदा है, देखिए। और फिर मजाया खेस बात क्या है? फैसला किया जी कि वो एक जीआईटी बनेगी। जीआईटी कौन बनाएगा? जीआईटी वो लोग बनाएंगे जो मुझे कत्ल करना चाहते हैं। अभी तक पहले ये तो पूछेंगे जो जीआईटी मेरे ऊपर बनी हुई थी उसको तबाह किसने, सैबोटाज किसने किया? क्या हुआ कि वो जो जीआईटी के फाइंडिंग्स थी उसका रिकॉर्ड किधर से गायब किया गया? क्यों ऑफिसर्स बदले गए? क्यों जैसी ये केयरटेकर गवर्नमेंट आई वो जीआईटी को डिसबैंड किया गया और वही ऑफिसर जो सैबोटाज, उनको ऊपर बैठा दिया जो सैबोटाज करना चाहते थे, जिनके ऊपर प्रोसिक्यूटर जनरल ने कहा कि इनके ऊपर कार्रवाई करो कि इन्होंने जीआईटी को सैबोटाज किया, उन्हीं को इन्होंने आंख के ऊपर बैठा दिया। और अब वही लोग एक और जीआईटी बनाएंगे ये इन्वेस्टिगेट करने के। मैंने तब भी कहा था, मैं आज भी कह रहा हूं, अगर जीआईटी बनाने आप सीरियस हैं, चीफ जस्टिस के नीचे बनाए। और हमें किसी के ऊपर कॉन्फिडेंस नहीं है। इस गवर्नमेंट के अंदर वो लोग बैठे हुए हैं जिन्होंने पहले भी मुझे कत्ल करने की कोशिश की, अब फिर करेंगे। मैं और बार बार कह बैठा हूं कि करेंगे, क्योंकि उनको खौफ ज़्यादा है कि कहीं इमरान खान आ गया तो हमारा एहतसाब हो जाएगा। इस खौफ से ये सारे ड्रामे हो रहे हैं यहाँ, ये जो
ساری یہ تیاری کی جا رہی ہے کہ جناب ایک اور حملہ کرے. لیکن میں آج اپنے سارے لوگوں کو کہنا چاہتا ہوں, دیکھیں میرے کارکنوں کو بھی آپ کو میسج دینا چاہتا ہوں, اپنی قوم کو میسج دینا چاہتا ہوں. دیکھیں پہلے تو میں نے کبھی یہ مجھے کہتے ہیں جی آزاد کشمیر چلے جاؤ, میرا یہ ایمان کا حصہ ہے. جب اللہ نے فیصلہ کر لیا اس دنیا سے جانا ہے, چاہے میں وہ آزاد کشمیر چلا جاؤں, چاہے میں جدھر مرضی چلا جاؤں, کوئی نہیں روک سکتا. یہ قرآن کے واضح لکھا ہوا ہے. جنگ خندق اور میرے خیال میں جنگ بدر کے بعد بھی یہ آیتیں یہ تھی کہ آپ موت سے نہیں بھاگ سکتے. سو مجھے کوئی میں تو اللہ پہ ایمان رکھتا ہوں, میرا تو ہے ہی نصب العین یا کا نعبد ہو یا کا نستعین, میں تو اس کے اوپر اس سے مدد مانگتا ہوں. لیکن میں اپنی ساری قوم کو بھی آج کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں اگر آپ اس ملک کو حقیقی طور پہ آزاد کرنا چاہتے ہیں تو آپ سب کو قربانیاں دینی پڑیں گی. کبھی بھی آزادی قربانیوں کے بغیر نہیں ملتی. جو چھوٹا سا طبقہ قبضہ کر کے بیٹھ جاتا ہے, چاہے وہ بیرونی طاقت ہو, چاہے آپ کے اپنے قبضہ گروپ ہو جو اوپر بیٹھ گئے ہیں, یہ اتنا زیادہ فائدہ اٹھا رہے ہیں اس کرپٹ سسٹم سے. لوگ تو لائنوں میں لگ کے آٹے کی لائنوں میں مر رہے ہیں, لیکن ان کے پاس جو ایک تو ان کے اربوں روپے کے کیسز معاف ہو رہے ہیں اور مزید اور پیسے بنانے کی ان کی اپرچونٹیز ہیں. پیسہ ان کا باہر پڑا ہے, ملک ڈوبتا ہے, ان کو فرق نہیں پڑتا. اگر آپ کا کسی کا خیال ہے کہ یہ جو قبضہ گروپ آرام سے چھوڑ کے چلا جائے گا, غلط فہمی میں نہ رہے. آزادی کے لیے قربانی اور جدوجہد دینی پڑتی ہے. آپ سب کو میں آج کہہ رہا ہوں کہ میں تو تیار ہوں, میں اس کو جہاد سمجھتا ہوں, میں پالیٹکس نہیں سمجھتا. میں تو تیار ہوں, جو اللہ نے فیصلہ کرنا ہے, لیکن میں تو یہیں بیٹھا رہوں گا زمان پاک میں. جس نے آنا ہے یہاں آگے مار دے, لیکن میں یہاں سے نہیں جانے لگا. اور میں آپ سب کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں. دیکھیں یہ خوف جو ہے نا, یہ پھیلایا جا رہا ہے, یہ لوگوں کو پکڑ دکڑ اور یہ اور وہ اور ذلیل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, یہ اپنے آپ کو ذلیل کر رہے ہیں. آپ نے کسی نے اس سے خوف زدہ ہو کے اپنی آزادی کی تحریک سے پیچھے نہیں ہٹنا, کیونکہ ایسا موقع شاید آئے نا جو اس وقت قوم کھڑی ہوگی اور جو شعور آ گیا قوم میں, جو ہمارے نوجوان آج کھڑے ہو گئے ہیں. آپ نے اب اس سے پیچھے نہیں ہٹنا. یہ تحریک ادھر پہنچے گی جدھر ہم اپنے آپ کو ایسے ایک وہ پاکستان بنے گا جدھر ہمیں کوئی خوف نہیں ہوگا کہ ہمارے پر کوئی ظلم کر سکے, جدھر ہمیں ساروں کو, کمزور سے کمزور کو پتا ہوگا کہ کسی نہ کچہری میں, نہ تھانے میں, نہ کسی پٹوار خانے میں کوئی اس کے اوپر ظلم نہیں کر سکتا. نہ کوئی نامعلوم افراد آ کے اس کو رات کو اٹھا لیں گے, کیونکہ ہم آزاد ہوں گے, کیونکہ قانون ہمیں پروٹیکشن دے گا. تو میں جو آپ کی اصل جو اینڈ میں آنے لگا ہوں, آپ نے اس سے کسی سے نہیں گھبرانا. قوم نے کھڑے ہونا ہے. ہم نے اپنی آزادی کے لیے آخری خون کے قطرے تک ہم نے لڑنا ہے. ہم نے پرامن طریقے سے مقابلہ کرنا ہے. اور جو میرا مینار پاکستان کا جلسہ ہے, جو کل شام کو انشاءاللہ, کل رات کو عشاء کے بعد, تراویح کے بعد جو انشاءاللہ ہم مینار پاکستان میں جلسہ کریں گے, میں آپ کو اپنے حقیقی آزادی کا پورا روڈ میپ بتاؤں گا. میں آپ کو بتاؤں گا کہ ہم نے کیسے اس عذاب سے نکلنا ہے, ہم نے کیسے اپنے ملک کو, یہ جو دلدل میں ہم پھنس گئے ہیں, جو برے حالات ہیں, ہم نے کیسے نکلنا ہے اس سے. میں انشاءاللہ آپ کو اپنا پورا پلان بھی دوں گا. جو بھی کہتے ہیں جی بارش ہوگی, ہمیں کوئی بارش کی فکر نہیں ہے. قوم نے اس طرح نکلنا ہے کہ آپ نے پیغام دینا ہے ان لوگوں کو جو ہماری آزادی ختم کر کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ ایک زندہ قوم ہے. لاہور کے لوگوں کو میرا خاص طور پہ پیغام ہے کہ دیکھیں تحریکیں جو لاہور سے شروع ہوتی ہیں وہ سارے پاکستان میں پھیل جاتی ہیں. میرے سامنے 1970 میں لاہور میں تحریک شروع ہوئی. آج بھی وہ وقت آ گیا, لاہور کے لوگوں آپ نے نکلنا ہے اور آپ نے پوری طرح مینار پاکستان میں میرے ساتھ کل میری پوری تقریر سننی ہے. یہ میرا پہلی بار میں قوم کے سامنے تقریر کروں گا, یہ پہلی دفعہ ہوگا اس سال. یہ اس سال کا میرا پہلا جلسہ ہوگا. اس میں میں چاہتا ہوں کہ آپ بھرپور طریقے سے شرکت کریں اور آپ جو میں آپ کو روڈ میپ دینے لگا ہوں حقیقی آزادی کا, اور ہم نے کیسے اپنی معیشت کو اس دلدل سے نکالنا ہے, آپ نے سب نے آ کے اور اس میں شرکت کرنی ہے. سارے لاہور کو میں پھر کہہ رہا ہوں
انہوں نے ہر قسم کی رکاوٹیں ڈالی ہیں. یہ پکڑ دکڑ بھی لوگوں کی اس لیے کر رہے ہیں کہ لوگ تاکہ ڈرے, تاکہ لوگ آئے نہ, تاکہ ہمارے کارکنوں کو اگر پکڑ لیں گے تو لوگ پہنچیں گے نہیں. کوئی فرق نہیں پڑتا. آپ نے اس ظالم اور اس وہ سوچ جو ملک کو سمجھتی ہے کہ ہم بھیڑ بکریاں ہیں, اس کو شکست دینے کے لیے آپ نے سب کر نکلنا ہے. اور انشاءاللہ تراویح کے بعد رات کے 9 بجے انشاءاللہ پھر ہم آپ سب سے مینار پاکستان میں ملاقات ہوگی. پاکستان کا